इमसाकु अम्मा शजरा बैनहुम, जो सहाबा में आपस में रंजिश हुई, आपस में कोई तनाज़ा हुआ, आपस में कोई उनकी चपकलिश हुई है, तो उसमें हम अपनी ज़बानों को बंद रखेंगे। चाहे वो तनाज़ा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और हज़रत उमर फ़ारूक का हो, रिवायात और किताबों में ये सारी चीज़ें डिटेल के साथ मौजूद है, मैं सिर्फ इशारा करूँगा। सय्यदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का हो या हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का, हज़रत खालिद बिन वलीद का हो या अब्दुर्रहमान बिन औफ का हो, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का हो या हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद का हो, हज़रत उसैद इब्न हुज़ैर का हो या हज़रत उबादा का हो, इस तरह दीगर जिन जिन सहाबा का आपस में, या सय्यदना मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम का हो और साथ हज़रत अब्बास इब्न मुत्तलिब नबी करीम अलैहिस्सलाम के चचा, इनका आपस में जो कुछ चपकलिश रंजिश या कोई तनाज़ा हुआ, उसमें हमें अपनी ज़बान को खोलने की इजाज़त नहीं है। वो क्यों? उसकी वजह यह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने मना कर दिया। सही मुस्लिम में हदीस मौजूद है, हदीस का नंबर है 6488। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ला तसुब्बु अहदम मिन अस्हाबी, मेरे किसी सहाबी को बुरा मत कहो। अहदम मिन अस्हाबी, किसी एक को भी बुरा मत कहो। और मुस्नद अबी दाऊद तयालसी हदीस का नंबर 31 है और मुस्नद हुमैदी सफ़ा 20 हदीस का नंबर 32 है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अकरिमु अस्हाबी फ़इन्नहुम खियारुकुम, मेरे सहाबा की इज्जत करो, वो तुमसे बेहतर हैं, उनकी क्या करो? इज्जत करो। और जामे तिरमिज़ी में हदीस है, सही इब्न हिब्बान जामे तिरमिज़ी की हदीस नंबर 3871 है, सही इब्न हिब्बान में हदीस नंबर 7256 और मुस्नद अहमद इब्न हम्बल हदीस का नंबर है 20055। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह अल्लाह फी अस्हाबी ला तत्तखिज़ुहुम गरदन बादी, मेरे सहाबा के बारे में अल्लाह से डर के रहो, मेरे सहाबा के बारे में अल्लाह से डर के रहो। ला तत्तखिज़ुहुम गरदन बादी, मेरे सहाबा को मेरे बाद निशाना मत बना लेना, निशाना मत बनाना, तनकीद का निशाना ना बना लेना, उन पर तनकीद ना करना, मेरे सहाबा के बारे में अल्लाह से डर के रहो। फमन अहब्बहुम फबिहुब्बी अहब्बहुम, जिसने मेरे सहाबा से मोहब्बत की उसने मेरी वजह से मोहब्बत की। वमन अबगदहुम फबिबुग़दी अबगदहुम, जिसने मेरे सहाबा से बुग़्ज़ रखा उसने मेरी वजह से उनके साथ बुग़्ज़ रखा। और मन आज़ाहुम फ़क़द आज़ानी, जिसने मेरे सहाबा को अज़ियत दी उसने मुझे अज़ियत दी। वमन आज़ानी फ़क़द आज़ अल्लाह, जिसने मुझे अज़ियत दी उसने अल्लाह को अज़ियत दी। वमन आज़ अल्लाह यूशिकु अन याख़ुज़हु, और जिसने अल्लाह को अज़ियत दी अल्लाह उसकी गिरफ्त करेगा, अल्लाह उसको पकड़ेगा। इसी तरह सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम की हदीस अल मुअजमुल कबीर तबरानी जिल्द नंबर 10 सफ़ा 198 हदीस का नंबर है 10448। हिलियतुल औलिया में और अल जामिउ सगीर में मजमू ज़वाइद में हदीस है। फरमाया, इदा ज़ुकिरा सहाबी फमसिकू, जब मेरे सहाबा का तज़किरा आ जाए अपनी ज़बानों को रोक लो। अब हम मुकल्लफ हैं अहादीस रसूल की वजह से कि अपनी ज़बानों को रोक लें। अब इन अहादीस की रोशनी में अहले सुन्नत ने ये अकीदा अपना मजबूत कर लिया कि अल इमसाकु अम्मा शजरा बैनहुम, जो आपस में उनका इख्तिलाफ हुआ, जो उनकी रंजिश हुई, जो उनकी चपकलिश हुई, उसमें क्या करें? इमसाक, अपनी ज़बानों को रोक लें। क्यों? हुजूर फरमाते इज़ा ज़ुकिरा सहाबी फमसिकू, जब मेरे सहाबा का जिक्र आ जाए तो क्या करो? अपनी ज़बानों को रोक लो। उन पर तनकीद करने से, उन पर तान करने से, उन पर एतराज़ करने से अपनी ज़बानों को रोक लो। तो बेहम्दी ताला अहले सुन्नत व जमात का शुरू से ये अकीदा, ये मौक़िफ़ कायम रहे, आज तक कायम है कि हम सहाबा के मुशाजरात में गुफ्तगू नहीं करते। लेकिन बदबख्ती जिन लोगों पर गालिब आ जाती है वो फिर अपनी ज़बान को खोलते हैं और कभी किसी सहाबी पर तनकीद करते हैं, कभी किसी सहाबी पर एतराज़ करते हैं। उनमें से एक बहुत बड़ा एतराज़ सय्यदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला पर जो लोग करते हैं, उन एतराज़ात में से एक बड़ा एतराज़ सही मुस्लिम की वो रिवायत है। कहते हैं, देखें जी, सही मुस्लिम में आता है, कहते हैं अमीर मुआविया हज़रत अली पर, और बल्कि यहाँ तक कहते हैं कि अमीर मुआविया के दौर में तो हज़रत अली पर मिंबरों पर सब किया जाता था, नाउज़ बिल्लाह, लानत
کی جاتی تھی، گالیاں نکالی جاتی تھی، حالانکہ یہ بالکل باطل اور جھوٹی بات ہے، اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ کسی صحیح سند کے ساتھ کوئی ایک روایت بھی موجود نہیں ہے جس میں یہ بات موجود ہو۔ اس طرح کی تاریخی اور گڑنتو قسم کی جعلی روایات پیش کر کے، روافظ کی گڑی ہوئی روایات پیش کر کے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ پر تان کیا جاتا ہے، اور اس سلسلے میں جو ایک بہت بڑا ہتھیار کے طور پر جس کو استعمال کرتے ہیں وہ صحیح مسلم کی ایک روایت ہے۔ اس کا خلاصہ اور مضمون یہ ہے کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کے پاس سیدنا سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ صحابی رسول آئے، اور جب حضرت امیر معاویہ کے پاس آئے تو حضرت امیر معاویہ نے ان سے سوال کیا۔ سوال یہ کیا کہ ما منع کا ان تسب ابا تراب، کہ اے سعد بن ابی وقاص، آپ کو کس چیز نے روکا ہے کہ آپ حضرت علی پر سب کریں؟ اب اس کا ترجمہ یہ وہ کرتے ہیں کہ حضرت معاویہ نے سعد بن ابی وقاص کو کہا کہ تم علی کو گالیاں نکالو، کیونکہ سب کا لفظ آ گیا ہے، اور سب کا معنی ہوتا ہے گالی، لہذا اس کا مطلب یہ ہے کہ حضرت علی کے بارے میں سعد بن ابی وقاص سے مطالبہ کیا گیا کہ آپ حضرت علی کو گالیاں نکالیں، حالانکہ اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے۔ کہتے نہیں کہ سب آ گیا، سب کا لفظ سبا یا سبو کا معنی ہوتا ہے گالی۔ بھئی اگر یہی بات ہے کہ سبا یا سبو کا معنی گالی ہوتا ہے اور تم یہاں سبا کا معنی کرو گے گالی، تو چند روایات بخاری مسلم سے میں پیش کروں گا۔ اگر سبا یا سبو کا معنی گالی ہوتا ہے تو پھر ان روایات اور ان حدیث میں سبا کا معنی گالی کر کے دکھاؤ، اور جب گالی کرو گے تو پھر تمہیں پتہ چلے گا کہ اس کا یہاں مفہوم جو ہے وہ کتنا خطرناک نکلتا ہے۔ مثال کے طور پر صحیح بخاری کی حدیث نمبر 4033 ہے، لفظ موجود ہے فَاسْتَسَبَّ عَلِيٌّ وَعَبَّاسٌ۔ اب اگر سبا کا معنی کریں گالی تو نعوذ باللہ اس کا معنی یہ نکلتا ہے کہ نعوذ باللہ حضرت علی نے حضرت عباس کو اور حضرت عباس حضور کے چچا نے حضرت علی کو گالیاں نکالیں، حالانکہ اس کا معنی یہ ہرگز نہیں ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ حضرت علی اپنے چچا کو گالیاں نکالیں اور ان کے چچا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت علی کو اپنے بھتیجے کو گالیاں نکالیں؟ یہ بات درست نہیں ہے۔ ایسے ہی صحیح بخاری حدیث نمبر 6361 ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بلکہ دعا کی، اللہم فَأَيُّمَا مُؤْمِنٍ سَبَّبْتُهُ، یا اللہ جس مومن کو میں نے سب کیا ہے، فَجْعَلْ ذَلِكَ لَهُ قُرْبَةً إِلَيْكَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اس سب کو اس مومن کے لیے قیامت کے دن بخشش کا قربت کا ذریعہ بنا دے۔ اب اگر معنی یہ کرو کہ سب کا معنی گالی، تو اس کا معنی نعوذ باللہ یہ نکلے گا، نعوذ باللہ کہ یا اللہ جن ایمان والوں کو میں نے گالیاں دی ہیں یہ گالیاں ان کی بخشش کا ذریعہ بنا دے۔ تو کوئی مومن یہ تصور کر سکتا ہے، یہ خیال بھی کر سکتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی قدر، جن کو اللہ نے خلق عظیم کے منصب پر فائز فرمایا، وہ اپنے صحابہ کو یا اپنے ایمان والوں کو گالیاں دیتے ہوں؟ نعوذ باللہ تعالی۔ یہاں سبا کا معنی گالی نہیں ہے، بلکہ یہاں سبا کا معنی کیا ہوگا؟ تنقید ہوگا، جھڑکی ہوگا، تنقید ہوگا۔ یا اللہ جس پر میں نے تنقید کیا یا جس کو میں نے جھڑک دیا ہے، یہ میری جھڑکی بھی اگرچہ وہ تادیباً اصلاح کے لیے ہے، یا اللہ اس کو اس مومن کے لیے بخشش کا، نجات کا ذریعہ بنا دے، نہ کہ سب کا معنی یہاں گالی کریں گے۔ اسی طرح حدیث صحیح بخاری کی فَسَبَّ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الواصلۃ والمستوصلہ، حدیث نمبر 5935، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے واصلہ اور مستوصلہ پر سب کیا ہے۔ اب سب کا معنی گالی، تو اس کا معنی یہ نعوذ باللہ نکلے گا کہ الیاذ باللہ تعالی حضور نے گالیاں دی ہیں، تو یہاں گالی معنی نہیں ہے، بلکہ سبا یا سبو جو ہے وہ تنقید کے معنی میں، جھڑکنے کے معنی میں، اعتراض کرنے کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے۔ اگر یہ توجیہ نہ کی جائے تو پھر بخاری مسلم سے بھی ہاتھ دھونا پڑے گا، اور بخاری مسلم کو جو مانتے ہیں اگر سبا یا سبو کا معنی گالی ہی ہے تو پھر نعوذ باللہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی قدر پر ایسا اعتراض آئے گا جس اعتراض کا جواب نہیں ہو سکے گا۔
تو یہاں سبا کا معنی گالی نہیں، جیسے ان احادیث میں سبا یا سبو کا معنی گالی نہیں ہے، ویسے ہی مسلم کی روایت میں یہ جو کہا گیا ہے، حضرت امیر معاویہ نے سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ سے کہا ما منعک ان تسب ابا تراب، کس چیز نے آپ کو روکا ہے کہ آپ معاویہ حضرت علی پر سب کریں؟ اس کا معنی بیان کرتے ہوئے امام نووی رحمۃ اللہ علیہ صحیح مسلم کی ان کی جو شرح ہے، شرح صحیح مسلم، اس میں اسی حدیث کے تحت لکھتے ہیں، فرماتے ہیں اس کا مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ما منعک ان تخطئہ فی رائہ و اجتہادہ، کہ آپ کو کس چیز نے روکا ہے کہ آپ حضرت علی کی رائے اور اجتہاد کو غلط کہیں؟ کیا کہیں؟ غلط کہیں۔ ظاہر امیر معاویہ اپنی جگہ پہ اپنے اجتہاد کو درست سمجھتے تھے اور حضرت علی کے اجتہاد کو مقابلے میں درست نہیں سمجھتے تھے۔ تو حضرت سعد بن ابی وقاص جب کوفہ سے آئے، اور حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ وہ شخصیت ہیں، صحابی ہیں، جو حضرت عمر کے دور خلافت میں بھی اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کے دور خلافت میں کوفے کے گورنر رہ چکے ہیں، اور اہل کوفہ مولا علی پر سب کرتے تھے۔ اور اس کی ایک دلیل یہ ہے کہ جب تحکیم کا واقعہ پیش آیا، حضرت علی نے حضرت امیر معاویہ کے ساتھ جو نا وہ حکم مقرر کر کے فیصلہ کیا، تو اس وقت حضرت علی کے لشکر سے، گروہ علی سے جو ہے نا وہ ایک گروپ جو خارجیوں کا نہروان کی طرف چلا گیا، اور انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سب کیا، حتیٰ کہ حضرت علی کی تکفیر تک کی، اور کہا لا حکم الا للہ، اللہ کے علاوہ کوئی حاکم نہیں، اور حضرت علی کو کہا اشرکت فی دین اللہ رجال، تو نے بندوں کو خدا کا شریک ٹھہرا کے شرک کیا ہے، ہم تیری اطاعت نہیں کریں گے۔ تو نعوذ باللہ نہ صرف سب کیا، بلکہ انہوں نے مولا علی کو نعوذ باللہ آپ کی تکفیر تک کی اور آپ پر شرک اور کفر کے فتوے لگائے۔ تو یہ اہل کوفہ ہی تھے اور مولا علی رضی اللہ عنہ کے لشکر سے ہی اٹھے تھے۔ مجمع الزوائد میں یہ روایت موجود ہے کہ اہل کوفہ حضرت مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم پر سب کرتے تھے۔ ابو بکر بن خالد بن عرفطہ سے یہ روایت ہے کہ ان کی سیدنا سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کے ساتھ ملاقات ہوئی۔ مجمع الزوائد جلد نمبر 9 صفحہ 175 ہے، اور روایت کا نمبر 13739، اس میں پوری تفصیل موجود ہے کہ اہل کوفہ اس وقت حضرت علی پر سب کرتے تھے۔ تو چونکہ حضرت سعد بن ابی وقاص کوفہ سے آئے تھے، تو اس لیے حضرت امیر معاویہ نے ان سے پوچھا کہ آپ حضرت علی پر سب کیوں نہیں کرتے، آپ حضرت علی پر سب کیوں نہیں کرتے؟ تو انہوں نے پھر آگے جواب دیا کہ میں مولا علی پر سب کیسے کروں، ان کی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ شان بیان کی، پھر نبی کریم علیہ السلام کی احادیث انہوں نے پڑھنی شروع کر دی، سرکار دو عالم علیہ السلام نے جو حضرت علی رضی اللہ عنہ کی فضیلت بیان کی تھی۔ یہ تو تھی اس کی معنوی حوالے سے توجیہ اور اس کی جو تفصیل ہے۔ اب آ جائیں سند کے اعتبار سے، فنی حیثیت سے اس روایت کی حیثیت کیا ہے۔ تو یہ ایک اصول یاد رکھیں، بخاری مسلم یہ دونوں کتابیں صحیح کتابیں ہیں، صحیح بخاری، صحیح مسلم، اور صحیح وہ کتاب ہوتی ہے جس میں محدث نے احادیث کو جمع کرتے وقت حدیث کی صحت کا التزام کیا ہوتا ہے کہ وہ اپنی کتاب میں احادیث صحیحہ کو لے کر آئیں گے۔ یہ بات اپنی جگہ پہ بالکل بجا ہے، درست ہے، لیکن محدثین کے بیان کردہ ضابطے کے مطابق امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جو احادیث صحیح بخاری میں مسندن ذکر کیے ہیں، یعنی سند کے ساتھ، پوری متصل سند کے ساتھ، وہ احادیث تو ٹھیک ہیں، درست ہیں، صحیح ہیں، لیکن جن روایات کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے تعلیقاً یعنی معلق کر کے ذکر کیا سند کے بغیر، ان احادیث کا صحیح ہونا یہ ضروری نہیں ہے، بلکہ ان احادیث میں سے بہت ساری ایسی احادیث ہیں جو درجہ صحت کو نہیں پہنچتی بلکہ ضعیف ہیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ بخاری میں جو حدیث بھی آ گئی وہ حدیث صحیح ہے، یہ کوئی اصول نہیں ہے، بلکہ جو امام بخاری نے تعلیقاً احادیث کو ذکر کیا ہے سند کے بغیر، ان احادیث کا صحیح ہونا ضروری نہیں ہے۔ ایسے ہی صحیح مسلم کے بارے میں یہ اصول ہے، بلکہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے مقدمہ ابن صلاح اور امام ابن صلاح کے حوالے سے ذکر کیا ہے کہ ایک اعتراض ہے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ پر کہ امام مسلم نے کتاب صحیح لکھی ہے، صحیح مسلم۔ صحیح کا مطلب تو یہ ہوتا ہے کہ جس میں محدث احادیث صحیحہ درج کرتے ہیں،
लेकिन इसके बावजूद इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने सही मुस्लिम में बहुत सारी ज़ईफ़ अहादीस को भी दर्ज कर दिया। तो ये क्यों किया? उसका जवाब इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह ने शरह सही मुस्लिम के मुकद्दमे में दिया है कि भाई बात यह है कि इमाम मुस्लिम ने अहादीस सहिया को ही जिक्र किया है। उसूल यह है कि इमाम मुस्लिम जब अपनी किताब में असलन जो हदीस लेके आते हैं उसकी सनद बिल्कुल दुरुस्त होती है, सही होती है। कुछ हदीस वो जो असलन लेके आते हैं उसूलन, और कुछ हदीस वो हैं जो मुताबिआत व शवाहिद में लेके आते हैं। यानी पहले एक चैप्टर के तहत एक हदीस ले आते हैं, फिर उसके बाद दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, इस तरह मुख्तलिफ उसकी सनदें जिक्र करते हैं। तो जो मुताबिआत व शवाहिद में बाद में हदीस लेके आते हैं उन अहादीस का सही होना जरूरी नहीं है, बल्कि उन अहादीस में से ज़ईफ़ अहादीस भी हैं। अब ये रिवायत इसकी फनी तौर पे जब हम इसको देखते हैं सनद के एतबार से भी, ये रिवायत इमाम मुस्लिम असलन लेके उसूलन या मुताबिआत व शवाहिद में लेके आए, तो तहकीक के बाद ये बात बिल्कुल वाज़ेह है। आप सही मुस्लिम उठा के देखें, इमाम मुस्लिम ने इस रिवायत को मुताबिआत व शवाहिद में जिक्र किया है, इसको असलन इस हदीस को जिक्र नहीं किया। तो जब उसूलन जिक्र नहीं किया बल्कि मुताबिअत और शवाहिद में जिक्र किया है, तो फिर इसका सही होना भी जरूरी नहीं है। इस रिवायत के मरकजी रावी हैं बुकैर बिन मिस्मार। मा माना का अंतसुब्बा अबा तुराब, इस रिवायत के मरकजी रावी हैं बुकैर बिन मिस्मार। हातिम बिन इस्माइल बुकैर बिन मिस्मार से ये रिवायत बयान करते हैं। अब इस रिवायत को बयान करने में बुकैर बिन मिस्मार मा माना का अंतसुब्बा अबा तुराब के लफ्ज बयान करने में मुनफरिद हैं, जबकि बुकैर बिन मिस्मार की बनिस्बत बुकैर बिन मिस्मार से असबत व औसत मुहद्दिसीन, जिस तरह हज़रत सईद इब्न मुसय्यब रहमहुल्लाह और दीगर जो मुहद्दिसीन हैं इसी रिवायत को हज़रत साद बिन अबी वक़ास से जिक्र करते हैं। सईद इब्न मुसय्यब बिल वास्ता भी जिक्र करते हैं और वास्ते के साथ भी जिक्र करते हैं। इस तरह साद बिन अबी वक़ास से हकम और हकम से शोबा बिन हज्जाज जिक्र करते हैं, वो भी मा माना का अंतसुब्बा अबा तुराब के लफ्ज़ जिक्र नहीं करते। सईद इब्न मुसय्यब भी मा माना का अंतसुब्बा अबा तुराब के लफ्ज़ जिक्र नहीं करते। इस तरह दीगर मुहद्दिसीन जो बुकैर बिन मिस्मार से असबत व औसक हैं, वो माना का अंतसुब्बा अबा तुराब के लफ्ज़ बयान नहीं करते, बल्कि बुकैर बिन मिस्मार इन लफ्ज़ों को बयान करने में मुनफरिद हैं। और उसूल ये है कि जब एक रावी अपने से ज्यादा असबत व औसक रावी की मुखालफत में कोई लफ्ज़ या हदीस बयान करता है तो उसकी उस रिवायत को शाज़ कहा जाता है, और शाज़ ज़ईफ़ की किस्म में से है। शाज़ ज़ईफ़ की शाज़ रिवायत ज़ईफ़ की किस्म में से है, वो सही नहीं है। लिहाजा बुकैर बिन मिस्मार की ये रिवायत दर्जा सेहत को नहीं पहुंचती। और इस पर एक बहुत बड़ी दलील ये है कि बुकैर बिन मिस्मार की यही मुस्लिम की सनद को मुस्नद अहमद इब्न हंबल में इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह ने जब जिक्र किया सही मुस्नद अहमद की जिल्द 2 सफ़ा 301 और रिवायत का नंबर है 1611, यही बिल्कुल हातिम बिन इस्माइल अन बुकैर बिन मिस्मार पूरी सनद मौजूद है। बुकैर बिन मिस्मार से यह है, उसमें मा माना का अंतसुब्बा अबा तुराब के लफ्ज़ मौजूद नहीं है। यानी गोया के साबित हुआ कि खुद बुकैर बिन मिस्मार जो कि मुख्तलिफ़ी रावी हैं, इमाम बुखारी ने कहा कि इनकी हदीसों में नज़र है, मुख्तलिफ़ी हैं। इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह ने इन पर जरा किया है। ये मुख्तलिफ़ी रावी और कम सिका रावी अपने से ज्यादा औसक रावियों की मुखालफत में एक जगह पे बयान करते हैं, मुस्लिम में, मुस्नद अहमद में जिक्र नहीं करते, कहीं करते हैं कहीं नहीं करते, और खुद हैं भी असबत व औसक रावियों से कम दर्जे के। लिहाजा इनके ये लफ्ज़ बयान करना किसी सूरत में दुरुस्त नहीं है, बल्कि शाज़ और मरदूद हैं, हुज्जत नहीं है। ये बेहम्दि ताला इसकी फ़नी तौर पर भी मैंने इसका जो ना वो तफसील के साथ बयान कर दिया है। इसी मजमून की तकरीबन एक रिवायत सुन्नी इब्न माजा में मौजूद है, उसमें एक रावी अब्दुर्रहमान बिन साबित, ये कसीरुल इरसाल रावी हैं। सैयदना साद इब्न अबी वक़ास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ इनका सिमा और साबित नहीं है, लिहाजा ये हदीस भी दर्जा सेहत को नहीं पहुँचती। और अगर आप दीगर कराइन से
اس بات کو, اس روایت کو اگر پرکھتے ہیں تو بحمد تعالیٰ یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ یہ بات بالکل پایا ثبوت کو نہیں پہنچتی. یہ جو کہا گیا کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی کو نعوذ باللہ سب کرواتے تھے, یہ بات اس صورت میں بھی غلط ثابت ہوتی ہے کہ دیگر روایات جو ہیں, دیگر احادیث کو جب ہم دیکھتے ہیں تو اس میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود حضرت علی المرتضیٰ کی شان اور عظمت کو بیان کرتے ہیں. جو شخص خود مولا علی کی عظمت اور شان کو بیان کر رہا ہے وہ حضرت مولا علی رضی اللہ عنہ پر سبق کروانے کا یہ ایسا گنونا کام ہرگز نہیں کر سکتے. اس کی ایک مثال میں تاریخ دمشق سے پیش کروں گا. تاریخ دمشق جلد نمبر 59 صفحہ نمبر 132 ہے. ابو مسلم خولانی کہتے ہیں میں نے حضرت امیر معاویہ سے کہا انت تنازع علی فی الخلافت او انت مثلہ, آپ حضرت علی سے خلافت کے مسئلے میں تنازع کرتے ہیں یا آپ ان سے افضل ہیں؟ تو حضرت امیر معاویہ نے کیا جواب دیا؟ فرمایا لا وانی لعالم انہ افضل منی واحق بالامر, میں اس بات کو خوب جانتا ہوں کہ حضرت علی مجھ سے افضل بھی ہیں اور خلافت کے زیادہ حقدار بھی ہیں. ولیکن الستم تعلمون ان عثمان قتل مظلوما, کیا تم نہیں جانتے کہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو ظلماً شہید کیا گیا؟ وانا ابن عمہ, اور میں ان کے چچا کا بیٹا ہوں, وولیہ, اور میں ان کا ولی ہوں, واطلب بدمہ, میں تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ سے حضرت عثمان کے قصاص کا مطالبہ کرتا ہوں. میں ہرگز نہ خلافت میں ان کے ساتھ کوئی جھگڑا کرتا ہوں اور نہ ہی اپنے آپ کو ان کی مثل سمجھتا ہوں. بلکہ وہ روایت درار ابن دمرہ سے کتاب الشریعہ میں امام آجری رحمہ اللہ نے ذکر کی اور حلیۃ الاولیاء میں ہے اور الاستیاب ابن عبد البر بھی موجود ہے. درار بن دمرہ حضرت امیر معاویہ کے سامنے ایک وقت آئے تو درار بن دمرہ وہ شخص ہیں جو مولا علی رضی اللہ عنہ کے بڑے محب ہیں, بڑے چاہنے والے ہیں. تو ان سے درار بن دمرہ سے حضرت امیر معاویہ نے کہا کہ آپ میرے سامنے حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شان و عظمت بیان کریں. تو انہوں نے مولا علی کی شان پوری ایک طویل اور تفصیل کے ساتھ ان کی عظمت و شان پر ایک تقریر کی اور ان کی ہر جہت سے ایک عظمت و شان بیان کی. تو حضرت امیر معاویہ نے مولا علی کی عظمت و شان سن کے جو لفظ کہے فرمایا رحم اللہ ابا الحسن کانا واللہ کذالک, رحم اللہ ابا الحسن کانا واللہ کذالک, اے درار بن دمرہ جو عظمت و شان تو نے علی کی بیان کی ہے, اللہ کی قسم اللہ علی پر رحمت فرمائے, اللہ ابو الحسن پر رحمت فرمائے. کانا واللہ کذالک, بالکل وہ ایسے ہی تھے جس طرح کہ آپ نے حضرت علی کی عظمت بیان کی. اور حضرت امیر معاویہ کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے مولا علی کی عظمت کے قصیدے سن کر اور ان کی شان و عظمت کو سماعت فرما کے. تو لہذا یہ دلائل بھی اس بات کو واضح کرتے ہیں کہ یہ بات بالکل غلط ہے.